3, 2, 1, 0. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। राजपूत कौन थे? राजपूतों का अरूज, राजपूतों के खसाइस, राजपूतों का मज़हब और हवाला जात, इसके साथ साथ राजपूतों का अनके मुस्लिम इलाकों में। नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम राजपूतों के मुतल्लिक जिक्र करेंगे कि राजपूत कौन थे, कहां से आए और इनका मज़हब और हवाला जात। तो नाजरीन, अगर आप हमारे इस चैनल पर न्यू हैं तो हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको ऐसे ही फैक्ट्स, रियलिटी वाली वीडियोस रेगुलर मिलती रहे। तो दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। राजपूत जिसके मैनी राजाओं के बेटे हैं और वो अपना सिलसिला नस्ब देओमलाई शख्सियात से जोड़ते हैं। यही वजह है कि इनकी इब्तिदा और असलियत के बारे में बहुत से कम नजरियात कायम किए गए हैं। ईश्वरी प्रसाद का कहना है कि वो वेदिक दौर के छतरी हैं। बाज का कहना है कि ये सीथन और हिने हमला आवर में से बाज राजपूताना में मुकीम हो गए थे और उन्होंने गुंडों और बाड़ों के साथ ब्राह्मणी मजहब को कबूल करके फौजी ताकत हासिल कर ली थी। मिस्टर सीवी दिदिया का कहना है पृथ्वीराज रासा के मुसन्निफ चंद्र बड़ाई ने राजपूतों को सूरजबंसी और चंद्रबंसी साबित करने से आजिज आकर एक नए नजरिए के तहत इनको उगनी कल करार दिया था, यानी वो आग के खानदान से हैं। और वशट ने जो कुर्बानी की आग रोशन की थी, इससे राजपूतों का मोड़ से आला पैदा हुआ था। लेकिन अब बाज फाजल हिंदुओं ने इस शायराना फसाने से इनकार किया है और ज्यादातर हजरात का ख्याल है कि राजपूत कौम की रगों में गैर मुल्की खून है। टाड ने अपनी मशहूर किताब तारीख राजस्थान में इसी नजरिए की तायद की है और राजपूतों को वस्त एशिया के सीथन कबाइल का करीबी करार दिया है। जेम्स टाड का कहना है कि अहद कदीम से महमूद गजनवी के दौर तक बहुत सी अक़वाम हिंद पर हमला आवर हुई। वो राजपूतों के 36 राज कुली में शामिल हैं। अहम की बात यह है कि इनके देवता, इनके शजरा नसब, इनके कदीम नाम और बहुत से हालातों त्वार चीन, ततार, मुगल, जट और सिथियों से बहुत ज्यादा मुशाबा है। इसलिए बासानी अंदाजा होता है कि राजपूत और बिल अस्कर की कौम के राजपूत और इससे मुशाबा अक़वाम एक ही नस्ल से ताल्लुक रखती है। राजपूतों का अरूज। सीवी विद्या हिस्ट्री मिद बोल इंडिया में लिखते हैं कि जब बुद्ध मजहब के जेर असर हिंदुओं में जंगी रूह खत्म हो गई तो राजपूतों ने मौका पाकर मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों पर अपनी हुकूमतें कायम कर ली। बकौल असमत के हर्ष की वफात के बाद से मुसलमानों की आमद तक, यानी अंदाजन 7वीं सदी ईस्वी से लेकर 12वीं सदी ईस्वी तक के जमाने को राजपूतों का दौर कहा जा सकता है। मुसलमानों की आमद के वक़्त काबिल से कामरूप तक, कश्मीर से कोकन तक की तमाम सल्तनतें राजपूतों की थी और इनके 36 राजकुली शाही खानदान हुकूमत कर रहे थे। चंद्र बड़वे ने इस तादाद को पहल बयान किया और पंडित कल्याण ने तरंगी राज में इस तादाद की तस्दीक की है। जेम्स टाड के बयानात से पता चलता है कि इनकी तादाद इससे कहीं ज्यादा है क्योंकि बाद के नामों में इख्तलाफ है। 36 राजकुली में बरसगीर का पहला तारीखी खानदान मौर्य खानदान इसमें शामिल है, लेकिन इस बिना पर नहीं है बल्कि मेवाड़ के एक कदीमी खानदान की वजह से। राजपूतों के खसाइस। राजपूतों ने अगरचे इब्तिदा में मुसलमानों के खिलाफ कामयाब दिफा किया और मुसलमानों को आगे बढ़ने से रोका और मुसलमानों के खिलाफ ये बात औकात मुतहद भी हो गए। खासकर महमूद गजनवी के खिलाफ जयपाल की सरबराही में मोहम्मद गौड़ी ने, मोहम्मद गौड़ी के खिलाफ पृथ्वीराज चौहान की सरबराही में और बाबर के खिलाफ राणा संगा सरबराही में। मगर ये वक्ती वफाक था जो सिर्फ जंग तक महदूद रहा और जंग के बाद इनके दरमियान ही नफाक पिकार और जंग का सिलसिला जारी रहा। राजपूत आज भी अपनी बहादुरी की वजह से याद किए जाते हैं। शुजात और दिलावरी में हिंद की अक़वाम में कोई इनसा पैदा नहीं हुआ। राजपूत अपनी बात के पक्के, तेज ज़हनी के माहिर और आला किस्म के शस्त्र सवार थे। अपनी आन बचाने के लिए
جان کی بازی لگا دیتے تھے۔ راجپوتوں نے اپنی خوبیوں کی بدولت کافی عرصہ 7ویں صدی عیسوی تا 12ویں صدی عیسوی تک بڑے صغیر میں حکومت کی اور ایک تہذیب قائم کی، لیکن یہ اپنی بلاسکر برائیوں کی بدولت ان کی طاقت کو زوال آ گیا اور انہیں بیرونی حملہ آوروں کے مقابلے میں پسپا ہونا پڑا۔ راجپوت نہ صرف میدان جنگ میں جوہر دکھاتے تھے بلکہ عمدہ انسان اور اعلیٰ میزبان تھے۔ مہمان نوازی اور سخاوت کا جذبہ ان میں موجود تھا۔ راجپوت آرٹ و اداب اور موسیقی کے شوقین تھے۔ راجپوت مصوری کی اپنی انفرادیت ہوتی تھی۔ یہی وجہ ہے کہ مصوری کا ایک اسکول وجود میں آیا۔ ہر راجا کے دربار میں ایک نغمہ سراز ضرور ہوتا تھا جو خاندانی عظمت کے گیت مرتب کرتا تھا۔ ان کی معاشرتی زندگی اچھی ہوتی تھی، اگرچہ ان میں بچپن میں شادی کا رجحان تھا، لیکن اعلیٰ خاندان کی لڑکیاں جب جوان ہوتی تھی تو اپنی پسند کی شادی کرتی تھی۔ راجپوت عورتیں اپنی پاک دامنی اور عظمت پر جا بجا طور پر ناز کر سکتی تھی۔ ستی اور جوہر کی رسم اس جذبے کی ترجمانی کرتی تھی۔ جب کسی عورت کا شوہر مر جاتا تو وہ اپنے شوہر کے ساتھ آگ میں جل جانا پسند کرتی تھی۔ اس طرح کسی جنگ میں ناکامی کے خدشے کے بعد راجپوت اپنی عورتوں کو قتل کر کے میدان جنگ میں دیوانہ وار کو دجایا کرتے تھے۔ ایک عجیب رسم شادی کی تھی۔ وہ شادی اپنے قبیلے یا ہم نسلوں میں نہیں کرتے تھے، بلکہ اس کے لیے ضروری تھا کہ شادی جس سے کی جاتی تھی ان کے درمیان پدری سلسلہ نہ ہو۔ راجپوت رانا، راؤ، راول، راجا اور راجن وغیرہ لائقہ استعمال کرتے ہیں۔ ان تمام کلمات کے معنی راج کرنے والے۔ مسلمانوں میں سے مغلوں نے راجپوتوں کے جنگی جذبہ سے فائدہ اٹھایا اور راجپوتوں کو اپنے لشکر میں بڑھتی کثرت سے بھرتی کیا۔ مغلوں کی اکثر فتوحات راجپوتوں کی رہیں۔ منتی جہانگیر اجمیر کے بارے میں لکھتا ہے کہ ضرورت پڑنے پر یہاں سے 50,000 سوار اور 3 لاکھ پیادے بآسانی حاصل ہو سکتے ہیں۔ انسان اور اعلیٰ میزبان تھے۔ راجپوتوں کا مذہب۔ راجپوتوں کا سب سے بڑا دیوتا سورج تھا اور وہ اس کی پرستش کرتے اور اس کو راضی رکھنے کی کوشش کرتے اور اس کے نام پر اشومید یعنی کہ گھوڑے کی قربانی کرتے تھے اور اسی کے نام پر لڑتے تھے اور جان دیتے تھے۔ وہ اسے سوریا کہتے تھے۔ راجپوتوں کا انکہ مسلم علاقوں میں 7ویں صدی عیسوی میں ہیونگ تسانگ نے راجپوتوں کا کلمہ استعمال نہیں کیا۔ عرب حملوں کے زمانے 8ویں سے 11ویں صدی عیسوی کے حوالے سے بدھ پرکاش لکھتا ہے کہ لفظ کشتری کم دیکھنے میں آتا ہے اور راجپوت کی اصطلاح عام نہیں ہوئی تھی۔ ڈاکٹر پی سرن کے مطابق لفظ راجپوت نسلی معنوں میں 10ویں صدی عیسوی تک استعمال نہیں ہوا، حتیٰ کہ ٹھاکر کی اصطلاح جو مسلم مورخین نے اپنی تحریر میں چند بار استعمال کی ہے ایک قبیلہ کے بارے میں ہے۔ رائے قبیلہ ایران میں بہت پہلے سے موجود تھا۔ پہلے محمد بن قاسم نے روانگی رانا کا خطاب ایک جاٹ کو عطا کیا تھا۔ روات کا کلمہ روٹ یا روٹ یا راٹ سے بنا۔ اس کا مطلب مشرقی ایران میں بادشاہ کے ہیں۔ واضح رہے کہ راجپوت کا کلمہ 7ویں صدی سے پہلے کہیں دکھائی دیتا ہے۔ غالباً اس کا قدیم ترین تلفظ ہن فاتحہ ٹوڑ امن کے کراکتبہ میں ملتا ہے۔ اس میں اس کے بیٹوں اور بیٹیوں کو راج پتر کہا گیا ہے۔ اس کا مطلب ہے اس کلمے کو لغوی معنوں میں بادشاہوں کی اولاد میں استعمال کیا گیا، جو کہ ایرانی کلمہ وس پوہڑ بادشاہ کا بیٹا کے مترادف ہے۔ وس سنسکرت میں بھی بادشاہ کے معنوں میں آتا ہے اور پوہڑ سنسکرت کے معنوں کا مترادف ہے، لیکن 7ویں صدی سے اس کی جگہ راجا استعمال ہو رہا ہے۔ چنانچہ جب شنکر اچاریہ کے تحت کٹر برہمن مت کا احیاء ہوا تو راجا پتر کا لفظ استعمال ہوا۔ کلہا نانے راج ترنگی میں راجپوتوں واضح انداز میں غیر ملکی مغرور بہادر اور وفادار کہا گیا ہے۔ یہ محض فرضی آرا نہیں ہے۔ کسی مسلمان مورخ نے پنجاب، سندھ، بلوچستان، مکران، افغانستان، غزنی اور کشمیر کی لڑائیوں میں راجپوت کا ذکر نہیں کیا ہے۔ حوالہ جات: نور الدین جہانگیر، عبد المجید سالک، مسلم ثقافت ہندوستان میں، انوار ہاشمی، تاریخ پاک و ہند، جواہر لال نہرو، تلاش ہند، ڈاکٹر معین الدین، عہد قدیم اور سلطنت دلی، ابسن، پنجاب کی ذاتیں، ویسٹ اسمتھ، قدیم تاریخ ہند۔ تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ تو بہت
چھوٹی امید کے ساتھ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں۔ ملتے ہیں ایک اور اچھی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت چاہوں گا۔ اوکے بائے، خود